الرحمن الرحیم ڈیئر ویورز السلام علیکم مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ بخیر و عافیت ہوں گے اور جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں نائنتھ اور ٹینتھ کلاس کے ان کے لیے فیڈرل بورڈ کی طرف سے ایک بہت ہی اچھی اور گڈ نیوز ہے جو کہ میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں اناؤنسمنٹ آف میٹرک ایس ایس سی پارٹ ٹو ریزلٹ بالآخر فیڈرل بورڈ نے ٹینتھ کلاس کے نتائج حتمی نتائج کا اعلان کر دیا اس کی ڈیٹیل فیڈرل بورڈ کی طرف سے جاری کر دی گئی ہے تو میں تمام دیکھنے والوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ابھی تک اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ آپ کو تمام لیٹسٹ اپ ڈیٹس ملتی رہے تو میٹرک کے اسٹوڈینٹس کافی عرصے سے اس چیز کا انتظار کر رہے تھے کہ فیڈرل بورڈ کی طرف سے ان کا حتمی نتائج کا اعلان کب کیا جائے گا تو بالآخر فائنل پروموشن پالیسی بھی بن چکی ہے اور اس کے بعد اب فیڈرل بورڈ نے ایک نیا اناؤنسمنٹ کیا ہے جس کے ریزلٹ میں انہوں نے تو فیڈرل بورڈ نے اس سلسلے میں اپنے حتمی نتائج کا اعلان کر دیا ہے اور اس کی لیٹسٹ اپ ڈیٹ جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ فیڈرل بورڈ نے میٹرک ایس ایس سی پارٹ ٹو یعنی ٹینتھ کلاس کے سالانہ امتحانات کے حتمی نتائج کا اعلان کیا ہے اور اس سلسلے میں فیڈرل بورڈ نے اعلان یہ کیا ہے کہ 20 جولائی 2020 بروز پیر دن 2:15 پر فیڈرل بورڈ کے آڈیٹوریم ہال کے اندر ٹینتھ کلاس کے جو پیپر ریزلٹ ہے وہ اناؤنس کیا جائے گا تو اس سلسلے میں تمام اسٹوڈینٹس جو ٹینتھ کلاس کا ریزلٹ جاننا چاہتے ہیں ان کے لیے انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئیں اور 20 جولائی کو دن 2:15 پر فیڈرل بورڈ کی طرف سے ریزلٹ اناؤنس کیا جائے گا لہذا آپ اس ریزلٹ کو فیڈرل بورڈ کی ویب سائٹ کے اوپر بھی جا کے چیک کر سکتے ہیں فیڈرل بورڈ نے ایک پریس ریلیز کے دوران آج اس چیز کا فیصلہ کیا اور اس دن جو چیف گیسٹ ہوں گے وہ فیڈرل ایجوکیشن منسٹر شفقت محمود چیف گیسٹ ہوں گے اور وہ نتائج کا باقاعدہ اعلان کریں گے فیڈرل بورڈ نے آج ایک پریس ریلیز جاری کیا اور اس کے دوران انہوں نے اس چیز کا فائنل فیصلہ کیا گیا حتمی فیصلہ کیا گیا کہ 20 جولائی بروز پیر دن 2:15 پر میٹرک کے نتائج کا کلاس ٹینتھ کے نتائج کا اعلان کیا جائے گا تو اسٹوڈینٹس آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ لیٹسٹ اپ ڈیٹس دیکھنے کے لیے آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھتے رہیں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو آگے زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں تک شیئر کریں بیسٹ آف لک اللہ حافظ